ماشي كبار هو تنشيو زوجة كلها بيجي لي مشكلة نجيو جي هاي الله في خدايا ترى شو عم تري هذا بيربح شك محمد حسین ابھی برفباری ہو گئی اس کے بارے میں آپ کیا بولنا چاہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جو برف پہلی بار آئے اس سال ہوا 2022 کے اینڈنگ میں بہت اچھا ہوا جناب اس سے بھی زیادہ برف ہونا چاہیے پہلے کی نسبت میں ابھی بہت کم ہے برف اچھا کتنا برف پڑا ہے کل سے کل سے جناب ابھی صبح تک 8 انچ برف یہاں پڑی ہے تو کتنا خوش ہے یہاں کے لوگ اس برف بہت خوش ہے آج تو بالکل پورا پہاڑ گاؤں سفید نظر آتا ہے بہت خوش ہے جناب اس سے بھی زیادہ برف ہوا تو اس سے بھی زیادہ خوشی ہمیں معلوم ہے ہاں جی آپ کا نام محمد عیسیٰ جو محمد عیسیٰ برف باری پڑا ہے تو کتنا اس کے بارے میں آپ کیا بتاؤ گے دراز میں ہمارا یہاں برف آ چکا ہے آج تو اتنا اچھا ہے ہمارے لیے تو برف آنا چاہیے تو یہاں پہ ابھی شاید 8-9 انچ کے قریب آئی ہے برف تو ہمارے لیے تو بہت خوشی کی بات ہے اچھا کتنا آپ یہاں کے لوگ کتنے خوش ہیں اس برف باری سے بہت خوش ہے سر بہت دراز میں جو برف آتے ہیں ہمیں بہت خوشی ملتا ہے اور اس سے ہمیں پانی وانی کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے سب کچھ اچھا